ایک مسلسل فیض رحمت کی فراوانی میں ہے دل میرا جلسے یہ سارے شاہ سنانے میں ہے اور اشرفی ہوں دور جانے کا مجھے خطرہ نہیں میرا سارا خاندان اشرف کی مہربانی میں ہے اشرفی ہوں دور جانے کا مجھے خطرہ نہیں میرا سارا خاندان اشرف کی مہربانی میں ہے حضرات محترم ابھی آپ نے دیکھا ناروں کی گونج میں وہ عظیم ہستی بستر اسلام اول لگے حق کو صدا کر استاد قرہ حضرت قاری مفتی بلال احمد نظامی صاحب کو میرا خطیب و امام جامع مسجد شہر سمستی پور کی آمد آمد ہوئی ہے آئیے حضرات ابھی آپ جناب محترم قاری شکیل نانکوی صاحب کو سماعت کر رہے تھے بغیر کسی تاخیر کے بغیر کسی دل و قال کے پچھلے سال اسے شیخ اعظم نے فیضان شیخ اعظم سے زبردست جن کی تقریر ہوئی تھی جن کا خطاب ہوا تھا پھر سے فیضان شیخ اعظم سے مالا ہونے کے لیے حاضر مجلس میں میں چاہوں گا کہ بغیر کسی تاخیر کے بغیر کسی دل و قال کے بولنے والے کا حوصلہ ہوتا ہے اب دیکھنا یہ ہے کہ آپ ان کے حوصلے کو بڑھانے کا کام کرتے ہیں یا کیا کرتے ہیں آپ فیصلہ کر سکتے ہیں جن کو یہاں آنا آ جائیے میں بلاؤں گا نہیں صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم
بادشاہ اس سواب سے خوش ہوا اور دوستوں کی ہم اور دے دیں
اور دل میں یہ دیکھ رہی ہیں بیوی اور غصہ ہو رہی ہے اور کڑک دار آواز میں بولی کہ آپ لینے کے بجائے 200 درہم اور دیں گے. جب وہ مچھوارا 400 درہم لے کر کے جانے لگا تو راستے میں ایک درہم گرا ہوا تھا. آپ نے 400 درہم اس کو دے دیے لیکن اس کی نیت اتنی بگڑی ہوئی ہے کہ راستے میں گرا ہوا ایک درہم اٹھا کے لے لیا. جلدی سے اس کو بلائے اور مکمل پیسہ بادشاہ سلامت. بادشاہ سلامت کو بھی تھوڑا غصہ آیا اور اس کو بلایا اور کہا کہ تو جی 400 درہم تمہیں ملے اور تمہاری نیت اتنی بگڑ گئی کہ راستے میں گرا ہوا پیسہ بھی تم نے اٹھا لیا. اس مشورے نے جواب دیا کہ حضور راستے میں گرے ہوئے ایک درہم کی بات نہیں ہے, ایک روپے کی بات نہیں ہے, بلکہ اس درہم میں آپ کی تصویر چھپی ہوئی ہے اور مجھ مشورے میں یہ گواہ نہیں ہے کہ آپ کی تصویر پر کسی کا پیر پڑ جائے, اس لیے میں نے اٹھایا اور اس کو اپنے جیب میں رکھا. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جو لوگ تیار ہوتے ہیں, جو سخی ہوتے ہیں, وہ پھر آواز کو نہیں دیکھتے کہ آواز کوئل کی ہے یا پھر کوئل کی, وہ پھر طرز کو نہیں دیکھتے ہیں کہ ایک مسئلے میں طرز ایک ہے یا دو ہے, بلکہ فیاضی اور ثقافت ان کے قدرت بھی ہوتی ہے, وہ اشعار اور عقیدت کو دیکھتے ہیں اور فیاضی کی سمجھتے ہیں بہت ہے کہ دعاؤں سے بھی نوازنا یہی ہے فیاضی, نوٹوں سے نوازنا یہی ہے ثقافت کی طریقہ ہے قسم ہے. اب یہاں پہ کیمرا موجود ہے, میں چیک کروں گا کہ ہمارے محبوب مکرم کون ہے جو دعاؤں سے ثقافت سے نوازا اور کس طریقے سے نوازا, میں اسے چیک کروں گا. ذرا سا درود پاک پڑھ لیجیے. Yeah.
اگر میں نے شادی نہیں کی، اگر میں نے عقد نہیں لیا،
شیخ محکومی سے پوشیدہ مارا اور شیخ محکومی نے اپنا سر گریبان میں لے گئے چند لمحے کے بعد اٹھایا باہر نکل آنے کے بعد فرمایا اے میرے پسند فرزند اکثر میں ایسے ایسے فرزند قابلہ حاضر ہونے کی ضرورت نہیں ہے میں یہ تمہارے لیے پروردگار عالم سے ایک فرزند دینے کی درخواست کی ہے ایسا فرزند جو تمہارے خاندان کو آگے بڑھائے گا تمہارے سلسلے کو کرنے کا اشارہ کرے گا اور ان کی وجہ سے جب تک یہ دنیا قائم رہے گی تمہارے رعایت کا شہرت اس دنیا میں بڑھتا رہے گا جب حضور شیخ محکومی کے لیے ارشاد پر لڑکا حضور مخدوم شیخ حمید سنانی نے اپنے سر منبر کو شیخ مخدومی کے قدم میں رکھ کر شکریہ ادا کیا شیخ مخدومی نے آپ کے سر کو اٹھا کر کے بغل گھیر کر کے مبارکبادی دی اور مبارکبادی دی جب یہ شیخ محترم کے اس ارشاد اور اس بشارت کو آپ نے سنا کہ شیخ محترم نے ہمارے لیے ایک فضل دینی کی خدا سے درخواست کی ہے آپ اس کی تلاش اور جستجو میں لگ گئے اور آپ کی یہ خواہش تھی کہ کون ہوگا وہ فضل جو میرا فضل دینی ہوگا تلاش میں آپ چل رہے تھے اسی تلاش میں تھے دل میں یہ خیال ہمیشہ یہ ہوئے تھے کہ حضور شیخ محترم کے اشارے اور اجازت سے آپ نے ملک ہندوستان سے ملک عراق کا سفر کیا راستے میں سال کے ایک علاقے سے آپ کا گزر ہوا اور کعبہ شریف جب آپ تشریف لے گئے وہاں پر مہمان حوصلہ کے مہمان ہوئے آپ کی اعلیٰ زاد بہن حضرت سید اپنے حضور حسنی حسین سے منسوب تھی انہیں دونوں کے نسب مبارک سے ایک بار جب آپ مہمان اور حضور شیخ مخدوم کی بارگاہ